خوشیوں کا اظہار کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین. مولا یہ مختصر سی محفل دل محبوب کی آمد کی حوالے سے مولا استقبال ربیع الاول کے حوالے سے ہم نے یہ مختصر سے محفل کیا ہے مولا, مختصر سے حضور دیا مولا اپنے برگاہ میں قبول فرما. یا مالک مولا شوق و ذوق کے ساتھ, عشق و محبت کے ساتھ حضور سے یارم سے سلم کی محافل سجانے درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرما. یا مالک مولا جو محافل ملاج مصطفیٰ مناتے ہیں مولا, ان کو دین دنیا میں کامیابی اور کامرانی عطا فرما. حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمانا. یا مالک مولا جو اس چیز کو اچھا نہیں سمجھتے مولا, انہیں ہدایت عطا فرما اور انہیں توفیق بھی عطا فرما کہ وہ تیرے محبوب کی آمد پر محفل ملاج مصطفیٰ کریں, تیرے محبوب کی آمد پر خوشی منائیں. یا مالک مولا یہ چھوٹے چھوٹے بچوں نے ہاتھ اٹھائے ہیں مولا, ان ہاتھوں کے سب کے مولا اس بابرکت عالمی کو اپنے بازار میں مولا ہمیں شوق و ذوق کے ساتھ, عشق و محبت کے ساتھ, آج جیون کی ساری کے ساتھ حضور سے عالم سکن کا ذکر خیر کرنے کی کوشش کرتا ہوں.